السلام علیکم ناظرین، سرعام نیوز کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی۔ سب سے پہلے شامل کریں گے آج کی اہم خبر۔ گجرات ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے وفد کی سید شہباز اختر ایڈوکیٹ صدر گجرات ٹیکس بار اور چودھری عمران علی ایڈوکیٹ سیکرٹری ٹیکس بار کی قیادت میں چیف کمشنر آر ٹی او سیالکوٹ میڈم سیدہ نورین زاہرہ سے ملاقات ہوئی، جس میں سید شہباز اختر صاحب نے گجرات ٹیکس بار ایسوسی ایشن اور ٹیکس گزاروں کو درپیش مسائل کے فوری حل کا مطالبہ کیا۔ صدر صاحب نے گجرات میں ٹیکس فیسیلیٹیشن سینٹر ٹی ایف سی، سی پی آر کوریکشن اور ایل آر او کی اپوائنٹمنٹ کا مطالبہ کیا، جس پر چیف کمشنر صاحبہ نے یقین دہانی کروائی کہ جلد گجرات میں ٹی ایف سی کا قیام اور سی پی آر کوریکشن کی سہولت فراہم کر دی جائے گی۔ ایل آر او کی سہولت کے لیے فوکل پرسن اپوائنٹ کیا جائے گا۔ اس موقع پر صدر گجرات ٹیکس بار نے میڈم چیف کمشنر سیدہ نورین زہرہ اور ایڈیشنل کمشنر ان لینڈ ریونیو اسماعیل دانش صاحب کا شکریہ ادا کیا۔